बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं जवाद यूसुफ हूं और आप सबको अपने ऑफिशियल चैनल में खुश आमदीद कहता हूं। नाज़रीन, बड़ी खुशखबरियां पाकिस्तान का इंतजार कर रही हैं। सबसे पहले तो 5th जनरेशन के स्टेल्थ फाइटर जेट्स तारीख के सबसे लीथल, सबसे खतरनाक पाकिस्तान पहुंचने वाले हैं और डोनाल्ड ट्रंप ने अब अप्रूवल दे दी है। भारत जो है वो सिलीगुड़ी कॉरिडोर से भाग चुका है, पीछे हट चुका है, क्योंकि चाइना के साथ और पाकिस्तान के साथ वो एंगेज है, तो वहां पर सिलीगुड़ी कॉरिडोर को अनगार्डेड उन्होंने छोड़ दिया है। सिर्फ ये नहीं बल्कि पाकिस्तान के अंदर चुन चुन कर भारतीय प्रॉक्सीज को अब निशाना बनाया जा रहा है और उनको जहन्नुम वासिल किया जा रहा है। एक और बुरी खबर भारत के लिए ये है, और साथ ही साथ भारत जो है उनके आर्मी चीफ अब अपने होश खो बैठे हैं, हवास बाख्ता हो चुके हैं। उनकी स्टेटमेंट्स हम आपको बताएंगे। तो पूरी दुनिया के अंदर भारत के आर्मी चीफ इस वक्त एक मजाक बन चुके हैं। शेख हसीना वाजिद जिस हवाले से भारत एक प्रोपेगेंडा कर रहा था और भारत उसको एक प्रॉक्सी के तौर पर इस्तेमाल कर रहा था, बांग्लादेश की अवाम ने भी उन प्रॉक्सीज का और उन प्रॉक्सीज के घर के अंदर घुसकर जो सलूक किया है नाज़रीन, वो पूरी दुनिया में एक पैगाम दे रहे हैं कि बांग्लादेश को अब पाकिस्तान से कोई अलहदा नहीं कर सकता। बांग्लादेश कल भी पाकिस्तान का एक बरादर इस्लामी मुल्क था, थोड़ी खलिश थी, लेकिन अब वो तमाम तर खलिश मिट चुकी है। बांग्लादेश की आवाम ने ऐसा क्या किया है वो भी आपको बताएंगे, और साथ ही साथ आपको यह बताएंगे कि भारत के अंदर, भारतीय पंजाब के अंदर बगावत शुरू हो चुकी है। भारत की आर्मी की एक बहुत बड़ी कमांड ने, एक बहुत बड़ी यूनिट ने उस बगावत का ऐलान किया है। क्या उन्होंने एक्शंस लिए हैं, किस किस को अब चुन चुन कर निशाना बनाया जाएगा, उनका भी आपको बताएंगे। और साथ ही साथ नाज़रीन कुछ मजीद अहम खबरें भी हैं, वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। तालिबान के ऊपर अब बैनुल अक़वामी सतह पर बड़ी पाबंदी आयद होने वाली है, ये उनको सिला मिल रहा है दिल्ली की स्पॉन्सरशिप का, इस पर भी बात करेंगे नाज़रीन। इसी पर सबसे पहले बात करते हैं कि अफगानिस्तान के ऊपर, अफगानिस्तान के तालिबान के ऊपर अब दिल्ली की स्पॉन्सरशिप के बाद पूरी दुनिया में आलमी मंजरनामे पर पाबंदियां लगना शुरू हो चुकी है। ऑस्ट्रेलिया ने यह रिक्वेस्ट की है कि अफगान तालिबान पर पाबंदियां लगाई जाएं, और ह्यूमन राइट्स वॉच ने भी इस बात में जो है वो उन्होंने इसको बैक किया है कि अफगानिस्तान पर वाकई में पाबंदियां लगनी चाहिए, क्योंकि वो जिस तरीके से बुनियादी इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी कर रहे हैं, खातन के ऊपर जो वो पाबंदियां लगा रहे हैं और उनको उनके बुनियादी हुकूक नहीं दे रहे, तो दे डिजर्व एक्चुअली दिस। ये दिल्ली की स्पॉन्सरशिप का जो है उनको सिला मिल रहा है। नाज़रीन, भारत के आर्मी चीफ बौखलाहट का शिकार हो चुके हैं। स्टेटमेंट्स उनकी आप चेक करें, सीरीज ऑफ स्टेटमेंट्स। सबसे पहले वो ये कहते हैं हमने कुछ असलहा इस्तेमाल किया और पाकिस्तान ने घुटने टेक दिए। दूसरी स्टेटमेंट फिर वो देते हैं जंग अगर हम जीतना चाहते हैं तो उसके लिए हमें मजीद असलहा दरकार होगा। उसके बाद फिर एक और स्टेटमेंट आती है, वो कहते हैं अभी सिर्फ ट्रेलर था, असल मूवी अभी बाकी है। अगर पड़ोसी मुल्क ने जो है वो हम पर हमला करने की कोशिश की, फिर उनको मूवी दिखाई जाएगी। और अब नाज़रीन वो खुद कंफ्यूज हो चुके हैं और ये कह रहे हैं कि क्या हमारे पास तवील जंग के लिए साजो सामान मौजूद है? अगर तो मौजूद नहीं है तो हमें तैयारी करना होगी, तैयारी की जरूरत है। अब उनको खुद ही नहीं पता कि उनके पास जंगी साजो सामान मौजूद है या फिर नहीं है, और उनकी स्टेटमेंट्स आप देखें, जिसकी वजह से इस ऑपोजिट स्टेटमेंट्स जो कि उनकी अपनी जानिब से जो ये मुतजाद बयानात जारी किए गए हैं, तो पूरी दुनिया में भारत के आर्मी चीफ जनरल उपेंद्र द्विवेदी एक मजाक बन चुके हैं। अब ये उनके लिए एक बुरी खबर नहीं है, बुरी खबर इससे बड़ी ये है कि भारत के अंदर शेर पंजाब ब्रिगेड जो है उन्होंने निशाना बनाना शुरू कर दिया है। और उनके निशाने पर कौन है? उनके निशाने पर है आरएसएस की इंतहा पसंदाना सोच, बीजेपी की इंतहा पसंदाना सोच। और नाज़रीन, शेर पंजाब ब्रिगेड ये पंजाब की ब्रिगेड है जिसके अंदर मोस्टली सिख जवान मौजूद है, और उन्होंने ये कह दिया कि इनफ इज इनफ, अब हम मजीद भारत की इस इंतहा पसंदाना सोच को, आरएसएस की इस इंतहा पसंदाना सोच को, जो कि भारत को तबाह बर्बाद कर रही है, जो कि भारत को पूरी दुनिया में रुसवाई का सामना करवा रही है, जो कि भारत को पीछे धकेल रही है, जिसने भारत को तबाह कर दिया है और जिसकी वजह से भारत के वजूद को खतरा है, उनके खिलाफ उन्होंने आवाज उठाना और हथियार उठाना शुरू कर दिया है। और एक बगावत इस तरह से छिड़ चुकी है पंजाब में, और सिखों ने उसका ऐलान किया है। वही सिख जो कि खालिस्तान को और पंजाब को आजाद करवाना चाहते हैं, खालिस्तान बनाना चाहते हैं भारत के उस सलूक के बाद जो कि इन्हीं इंतहा पसंदाना सोच के हामियों की वजह से उन पर की गई। अब नाज़रीन, सिर्फ यही नहीं है बल्कि तीसरी भारत के लिए बुरी खबर यह है कि ईरान ने उन पर पाबंदी लगा दी है। ईरान ने
جب اسرائیل کے ساتھ جنگ لڑی تھی تو اس کے بعد ایک بڑی تعداد میں 20 لاکھ افغانیوں کو اپنے ملک سے ملک بدر کیا تھا، اور ساتھ ہی ساتھ انڈینز کو بھی ملک بدر کیا تھا۔ اب کس وجہ پر؟ اس وجہ پر کہ وہ اسرائیل کے لیے کیا کر رہے تھے؟ جاسوسی کر رہے تھے، اور جاسوسی کے اس پورے نیٹ ورک کو پکڑا گیا تھا۔ اب جس کے پاس ویزا ہوگا، جس کے پاس ڈاکیومنٹس ہوں گے، لیجٹ ڈاکیومنٹس ہوں گے، صرف اس کو ایران کی سرزمین پر قدم رکھنے کی اجازت دی جائے گی، ادروائز آل دا انڈینز وڈ بی بینڈ فرام انٹری دیئر۔ اب وہاں پر کوئی بھی جس کے پاس ویزا ہوگا یا ڈاکیومنٹس ہوں گے وہ داخل ہوگا، اس کے علاوہ کوئی انڈین داخل نہیں ہوگا۔ اور ایک کریک ڈاؤن شروع کر دیا گیا ہے جس میں غیر قانونی طور پر مقیم جتنے بھی وہاں پر باشندے موجود ہیں ان کو چن چن کر نکالا جا رہا ہے۔ صرف یہ نہیں ناظرین، بلکہ اب انڈیا سلیگوری کوریڈور سے بھی پیچھے ہٹ چکا ہے۔ آج کی چوتھی بری خبر انڈیا کے لیے، سلیگوری کوریڈور سے پیچھے ہٹ چکا ہے، کیونکہ چائنا کے ساتھ ایک طرف انگیج ہے اور دوسری طرف پاکستان کے ساتھ انگیج ہے، اور واشنگٹن اور بین الاقوامی جو ادارے ہیں ان کی جانب سے، بین الاقوامی جریدوں کی جانب سے کچھ رپورٹ شائع کی گئی تھی جس میں یہ کہا گیا تھا کہ چائنا نے کچھ علاقوں کے اوپر بھی قبضہ کر لیا ہے جو کہ پاکستانی سرحدوں کے قریب ہیں اور وہ بھارت کے علاقوں میں شامل تھے۔ اب ناظرین اس کے بعد ایک جانب چائنا کے ساتھ انگیج ہے بھارتی فورسز، ایک جانب پاکستان کے ساتھ وہ انگیج ہے، اور پاکستان کے بارڈرز کے قریب انہوں نے اپنی ملٹری کو ڈپلوائے کرنا شروع کر دیا۔ تو سلیگوری کوریڈور اس وقت مکمل طور پر خالی ہے، دیٹ از لیفٹ ان گارڈڈ۔ یہ رپورٹس اس وقت موصول ہو رہی ہے، اور ناظرین ساتھ ہی ساتھ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اس وقت بھارت کی اس چکن نیک کو بہت خطرہ ہے جس سے 7 ریاستیں علیحدہ وہاں پر موجود ہے، کیونکہ وہاں پر پہلی علیحدگی پسند تنظیمیں متحرک ہیں، منی پور، ناگالینڈ، آسام، اروناچل پردیش، وہاں پر پہلے ہی ناظرین کافی زیادہ اس وقت آزادی کی تحریکیں جو ہیں وہ چل رہی ہیں، اور وہاں پر بھارتی فورسز کے خلاف ایک بغاوت ہمیں دیکھنے کو مل رہی ہے، اور بھارتی فورسز کو چن چن کر وہاں پر فریڈم فائٹرز کی جانب سے نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ آئے روز ہمیں یہ رپورٹس موصول ہوتی ہے۔ اب ناظرین ساتھ ہی ساتھ جو اس وقت پاکستان میں بھی بھارت کے لیے ایک اور بری خبر یہ ہے کہ چن چن کر فتنہ الخوارج کو، فتنہ الہندوستان کو نشانہ بنانا شروع کر دیا گیا ہے، اور پاکستان نے بھی یہ اعلان کر دیا ہے کہ انف از انف۔ پاکستانی آرمڈ فورسز مکمل طور پر متحرک ہے کہ اس سرزمین کے خلاف اگر کسی نے بھی کوئی اقدامات اٹھانے کی کوشش کی، اگر ہماری آبادی کو نشانہ بنانے کی کوشش کی، تو وہاں پر ہمارا صبر ختم ہو جائے گا، ہمارے صبر کا پیمانہ لبریز ہو جائے گا، اور ہم ان تمام تر فتنوں کو، ان تمام تر گروپس کو جب تک جڑ سے اکھاڑ نہیں لیتے تب تک ہم چین سے نہیں بیٹھیں گے۔ اور 15 خوارجیوں کو، 15 فتنہ الہندوستان کے اور فتنہ الخوارج کے کارندوں کو ان کی اہم لیڈرشپ سمیت جہنم واصل کر دیا گیا ہے۔ جی ہاں، یہ جو آپریشن کیا گیا پاک فوج کی جانب سے، انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کیا گیا جس میں ڈی آئی خان اور شمالی وزیرستان میں یہ آپریشن کیا گیا تھا پاکستان کی فورسز کی جانب سے۔ فورسز اس وقت مکمل طور پر تیار ہیں، مکمل طور پر متحرک ہیں ان تمام تر فتنوں کو جڑ سے اکھاڑنے کے لیے جو کہ پاکستان مخالف سرگرمیاں کر رہے ہیں، پاکستان کے خلاف اقدامات کر رہے ہیں۔ اور ساتھ ہی ساتھ بھارت کے لیے بھی یہ بری خبریں جو ہیں اس وقت موصول ہو رہی ہے۔ بنگلہ دیش کی عوام نے بھی بھارت کے پلان کو فلاپ کر دیا ہے، اور جس طریقے سے بنگالی عوام نے اپنی آزادی کے لیے جو نعرے اور آوازیں بلند کی ہے، اور بھارت کی اس اسپانسرشپ پر جو احتجاج چند گھنٹوں کے لیے تھا اس لیے تاکہ شیخ حسینہ واجد کے خلاف فیصلہ نہ کیا جا سکے، وہ تو فلاپ ہوا ہی ہوا۔ لیکن جب بنگلہ دیش کی عدالت نے ان کو جو ہے وہ سزائے موت دی تو اس کے بعد بنگلہ دیش کی عوام نے شیخ حسینہ واجد کے گھر پر دھاوا بولا، اور وہاں پر ان کے جتنے بھی مجسمے تھے اور جتنی بھی ان کی تصاویر تھی ان کو پھاڑا، اور ساتھ ہی ساتھ ایک پیغام واضح دیا کہ بنگلہ دیش کی عوام کے خلاف اور بنگلہ دیش کی سرزمین کے خلاف جتنے بھی اقدامات کیے گئے اب وہ کسی صورت بھی قابل قبول نہیں ہے، اور یہی ایک حقیقی معنوں میں آزاد قوم کی پہچان ہے۔ انہوں نے نعرے بلند کیے اور اپنی عوام کے ساتھ، اپنی سرزمین کے ساتھ کھڑے ہونے کا اعلان بھی کیا، اور پاکستان کے ساتھ کھڑے ہونے کا اعلان کیا۔ سو دیٹ واز اے ویری ہیوج مومنٹ، ایک ایسا مومنٹ تھا جس میں ہر بنگالی سر فخر سے بلند کر کے اپنے ملک کے لیے ایک جذبے کے ساتھ کھڑا تھا، اور بھارت کی عوام کو اور بھارت کی اس لیڈرشپ کو جس نے بنگلہ دیش کو اس نہج تک پہنچایا للکار رہے تھے، اور کہہ رہے تھے کہ اب ہماری سرزمین کے خلاف اگر کوئی اقدامات کیے گئے تو پھر
ہم بالکل بھی برداشت نہیں کریں گے۔ تو ناظرین، بھارت کے لیے بڑی بری خبریں ہیں۔ امید کرتے ہیں کہ بھارت کوئی عقل کے جو ہے وہ ہوش لے گا، ہوش کے ناخن لے گا، اور وہ ایسے اقدامات سے گریز کرے گا جو کہ ان کی سرزمین کے لیے خطرناک ثابت ہوں گے۔ آپ ناظرین کیا سوچتے ہیں کہ کیا بھارت واقعی میں عقل سے کام لے گا یا پھر کوئی فالس فلیگ پھر سے بھارت کر سکتا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اگر ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو ہمارے چینل کو لائک، سبسکرائب اور بیل آئیکن کو پریس کیجیے گا تاکہ آنے والی ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچ سکے۔ اسی کے ساتھ مجھے جواد یوسف کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔